السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا شوہر اور بیوی ساتھ میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جواب سماعت فرمائیں. زوجین یعنی شوہر اور بیوی جماعت کے ساتھ نماز ادا کر سکتے ہیں. ایسی صورت میں شوہر امامت کرے گا اور بیوی اس کی اقتداء کرے گی. بیوی کو شوہر کے پیچھے اس طرح کھڑا رہنا چاہیے کہ اس کا پیر شوہر کے پیر کے پیچھے ہو. اگر بیوی شوہر کے قدم کے برابر قدم رکھ کر نماز پڑھے تو اس کی اقتداء درست نہیں ہوگی اور شوہر اور بیوی دونوں کی نماز فاسد ہو جائے گی. رد المحتاج جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 423 میں آپ اسے دیکھ سکتی ہیں کہ عورت جب گھر میں اپنے شوہر کے ساتھ نماز پڑھے گی جماعت کے ساتھ تو اس کا قدم شوہر کے قدم کے مقابل اور برابر ہے تو دونوں کی نماز درست نہیں. اور اگر بیوی کے دونوں قدم شوہر کے قدم سے پیچھے ہوں تو دونوں کی نماز باجماعت صحیح. اور اگر بیوی دراز قد یعنی لمبے قد کی ہو جس کی وجہ سے سجدے میں اس کا سر شوہر کے سر کے آگے ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں کیونکہ قدموں کا اعتبار نہیں ہے. لہذا ان تمام وضاحت کی روشنی میں یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ شوہر اور بیوی گھر میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کر سکتی ہیں.